बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले मौजू में हम बात करेंगे आर्टिकल 370-35 की एब्रोगेशन के बाद जो 6 साल बीत गए, उसके बाद हमने देखा कि इस मरतबा 5 अगस्त 2025 को पूरी दुनिया के अंदर बिलखुसूस आज़ाद कश्मीर में, पाकिस्तान में एहतजाज किया गया। इस दिन को यौम इस्तेहसाल के तौर पे मनाया गया, एक ब्लैक डे के तौर पे मनाया गया। न सिर्फ इस खित्ते के अंदर ये मनाया गया बल्कि मकबूजा वादी के अंदर कश्मीरियों ने, जिनका ताल्लुक हुर्रियत से, जिनका ताल्लुक जद्दोजहद से है, उन्होंने इस दिन को ऑब्ज़र्व किया और हिंदुस्तान को वाज़ेह पैगाम दिया कि तुम्हारी कोई भी चाल हम चलने नहीं देंगे। न सिर्फ उन कश्मीरियों ने जिनका ताल्लुक जद्दोजहद के साथ है, बल्कि उन कश्मीरियों ने जो अपनी तादाद में बहुत कम हैं, मादूद चंद हैं और जिन्हें भारत नवाज कहा जाता है, उन्हें भी ये दिन मनाना पड़ा एज ब्लैक डे, यौम इस्तेहसाल के तौर पर। और उन्होंने क्यों मनाया? क्योंकि उनके कंधों के ऊपर ये बंदूक रख के हिंदुस्तान ने चलाई। उन्होंने कहा था कि जो जम्मू का डोगरा है वो आज़ाद हो जाएगा, जो पंडित है मकबूजा कश्मीर का, वादी का, वो बेहतर हो जाएगा, मकबूजा कश्मीर में खुशहाली आ जाएगी, यहाँ की इकॉनमी बेहतर हो जाएगी। 6 साल से कश्मीरी इस सारे ड्रामे को देख रहे हैं और उन्होंने इस ड्रामे के देखने के बाद जब देखा कि इस वक्त मकबूजा कश्मीर का हाल ये है कि बदतरीन बेरोज़गारी है, मकबूजा कश्मीर में मईशत का यह हाल है कि 1/4 जो मईशत है उसकी तबाह हो चुकी है। लोग बेरोज़गारी का शिकार हैं, सनतें हैं वो बंद पड़ी हैं, एग्रीकल्चर जो हॉर्टिकल्चर जो बैकबोन है कश्मीर की वो बंद पड़ा है, लोग पाबंदे सलासिल हैं। सिर्फ पहलगाम के वाक़े के बाद से 2000 से ज़्यादा नौजवानों को उठाया गया है। ऐसे में फिर आर्टिकल 370 और 35A की जो एब्रोगेशन है, उस हवाले से जो कश्मीरियों का एहतजाज है वो पूरी दुनिया में उसे रिकॉर्ड किया गया है। आज के इस मौजू में हम बात करेंगे ख़ास तौर पे उन लोगों की भी जो भारत नवाज हैं, जिन्होंने इतने अरसे से भारत की वफादारी का जिसे कहते हैं वो पानी भरते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमने ये देखा कि उन्होंने भी एहतजाज करना शुरू कर दिया है क्योंकि उनकी ज़िंदगियों पे भी इसके मुज़िर असरात मुरतब होना शुरू हो गए हैं। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले तारुफ करवा देते हैं। इम्तियाज़ वानी सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं और साबिक तर्जुमान हैं PHC के भी, आप हुर्रियत को रिप्रेजेंट करते हैं। अब्दुल हमीद लोन हमें ज्वाइन कर रहे हैं, तजियाकार हैं। मोहम्मद हनीफ मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आप मेंबर हैं AJK कश्मीर काउंसिल के। डॉक्टर आबदा रफ़ीक साहब हमें ज्वाइन कर रही हैं, आप तजियाकार हैं, इंटरनेशनल उमूर पर महारत रखती हैं। और आरिफ बहार साहब हमें ज्वाइन करें, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, नामवर सहाफ़ी तजियाकार हैं। आप तमाम पैनलिस्ट को खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले सवालों का बाकायदा आगाज़ किया जाए, आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। हिंदुस्तानी हुकूमत की तरफ से दफा 370 और 35A की गैर कानूनी मनसूखी के 6 साल मुकम्मल होने पर मकबूजा जम्मू और कश्मीर की आवाम उठ खड़े हुए। कश्मीरियों ने काबिज हुकूमत के खिलाफ न सिर्फ हड़ताल की बल्कि नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी और कांग्रेस समेत सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी के अरकान ने जगह जगह एहतजाज के साथ रैलियां भी निकाली और मकबूजा जम्मू और कश्मीर की खुसूसी हैसियत बहाल करने का मुतालबा दोहराया। श्रीनगर, पुलवामा, शोपियां, कुलगाम, इस्लामाबाद, बारामूला, बांडीपुरा और जम्मू और कश्मीर के दीगर इजला में मुजाहरे किए गए। कश्मीरी अवाम श्रीनगर के लाल चौक और मरकजी शाहराहों पर निकले तो हिंदुस्तानी पुलिस ने आंसू गैस, पैलेट गन्स और लाठी चार्ज समेत ताकत का वहशियाना इस्तेमाल किया। हिंदुस्तानी हुकूमत के गैर कानूनी इकदाम के 6 साल के दौरान 21 खवातीन और 44 लड़कों समेत 1030 कश्मीरियों को शहीद किया गया। सीनियर हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद अशरफ सहराई, अल्ताफ अहमद शाह और गुलाम मोहम्मद बट उन 274 कश्मीरियों में शामिल हैं जिन्हें जाली मुकाबलों में या दौरान हिरासत शहीद किया गया। 10 साल तक घर में गैर कानूनी तौर पर नजरबंद सैयद अली गिलानी ने भी जामे शहादत नोश किया था। 5 अगस्त के मोदी हुकूमत के यकतरफा इक़दामात का मकसद जम्मू और कश्मीर को जबरदस्ती जम करना और उसके मुस्लिम अक्सरियती तशख्खुस को मिटाना था, लेकिन गैर कानूनी इक़दामात और बदतरीन भारतीय मजालिम कश्मीरियों के जज्बा आज़ादी को दबाने में नाकाम रहे हैं। कश्मीरियों ने अक़वाम आलम से मोदी हुकूमत के जालिमाना और जाबिराना इक़दामात पर नोटिस लेने और हक़ खुद इरादियत दिलाने का मुतालबा किया है। रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की। अब आपको वो शॉट्स दिखाते हैं जो भारत नवाज लोगों ने इस दिन के हवाले से आर्टिकल 370-35A की एब्रोगेशन के हवाले से इस मरतबा 5 अगस्त 2025 को रिकॉर्ड कराए। अरे पूरे मुल्क में जो लोग थे और लीडरशिप थी, उनको लगा ये जम्मू कश्मीर का किस्सा है, हमें इसके साथ क्या लेना देना है। उनको ये पता नहीं था
कि एक बार कॉन्स्टिट्यूशन को सबवर्ट किया गया जम्मू कश्मीर में के अंदर, तो ये पूरे मुल्क में ये बीमारी फैल जाएगी। ये जुल्म और सितम पिछले 10 सालों में किसने ढाया है? वो बीजेपी ने ढाया है। मांग क्या रहे हैं? स्टेटहुड मांग रहे हैं, हम भी स्टेटहुड मांग रहे हैं, सभी मांग रहे हैं। हमारा कहना ये है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी कहा था कि जम्मू कश्मीर को फौरी तौर पे स्टेटहुड वापस किया जाए। हमारे बच्चों की तबाही हो चुकी है, हम सारे बेहतर जानते हैं। हमारे बच्चों को सिवाय चिट्टे के, नशे के, सिवाय बेरोजगारी के कुछ नहीं मिला, और हमारी जमीन, हमारी रियासत हमसे छीनी गई। इससे बुरा और क्या हो सकता है? दुनिया में तरक्की होती है, हम तरक्की की तरफ चलेंगे। दुनिया में और देश में कभी भी यूटी स्टेट बनती है और स्टेट यहाँ यूटी बन रही है। व्हाट इज दिस नॉनसेंस? 370 हटाया गया और आज 6 साल बाद आप बदलाव देखिए, यहाँ कोई बदलाव नहीं है। हमें जानवरों की तरह पीडीपी ऑफिस में कैद किया गया, हमें निकलने नहीं दिया जा रहा है। जम्मू कश्मीर में कुछ नहीं बदला। जम्मू कश्मीर के लोगों को आज भी कोई हकूक नहीं दे रहे, कोई भी यहाँ फंडामेंटल राइट्स नहीं है। ऑल बीइंग स्ट्रिप्ड ऑफ दैट। हमसे हमारा स्पेशल स्टेटस ही नहीं छीना गया। जम्मू कश्मीर के लोगों से उनका झंडा, कानून और आईन नहीं छीना गया, उनसे उनकी आवाज छीनने की कोशिश की जा रही है। एंड ये हमें कभी भी मंजूर नहीं है। ये कौन सा कानून है, ये कौन सा हक है जो आपको ये देता है हक कि आप हमसे हमारे बेसिक फंडामेंटल राइट्स छीने? सबसे पहले इम्तियाज़ वानी साहब, आपको हम इसमें शामिल करते हैं। ये फरमाइएगा कि एक तो ये दिन इस मरतबा कितने जज्बे से और किस तरह से कश्मीरियों ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया, रजिस्टर करवाया, और बिलखुसूस मकबूजा कश्मीर के अंदर वो आवाज़ें जो कि भारत नवाज समझी जाती थी, उन्होंने कितना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। 5 अगस्त को जिस तरह पूरी दुनिया में मकबूजा कश्मीर हो या आज़ाद कश्मीर, पाकिस्तान, जहाँ जहाँ भी कश्मीरी रहते हैं, पूरी दुनिया में मनाया गया कि ब्लैक डे के तौर पे, और पाकिस्तान में इतना जोश और जज्बा था कि वो देखने के लायक था, और मकबूजा कश्मीर के अवाम को उससे एक जज्बा और एक जुनून भी पैदा हुआ। जिस तरह यहाँ पाकिस्तानी अवाम सड़कों पे उस दिन निकले। मैं खुद था डी चौक में, एक बहुत बड़ी, जिसमें हज़ारों लोग मौजूद थे वहाँ पर। सब वॉलंटियर्स थे? हाँ, वॉलंटियर्स थे, और लोग क्या आए, बच्चे क्या आए थे, बड़े क्या थे, बुज़ुर्ग क्या थे, सारे एक वहाँ पर एक एहतजाज की सूरत में जो है डी चौक पे जमा हुए थे। और फिर हुकूमत की तरफ से भी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर, सेकंड प्राइम मिनिस्टर है जो इसके इसहाक़ साहब, आपके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी और फॉरेन मिनिस्टर भी है जो, तो वो भी वहाँ पर उससे भी किया। बाकी मिनिस्टर भी थे, और हमारे सियासी जो अपोजिशन में हैं या और भी मजहबी जमातें हैं, वो भी कायदीन जो है वहाँ पर मौजूद थे। मकबूजा कश्मीर में आप देखें कि इस वक्त जो है वहाँ पर जो एहतजाज किया गया, वो हमारे हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की जो वहाँ तो एक तो क़यादत बंद है, जो हमारे कारकुन है वहाँ पर, तो वो भी वहाँ पर निकले थे। और पूरी जो है बांडी पोरा, बारामुल्ला, इसी तरह बडगाम, पुलवामा, हर जगह जो है शटर डाउन हड़ताल थी। शटर डाउन हड़ताल था, एहतजाज भी किया गया। और इसमें ये बड़ी बात थी कि हिंद नवाज जो थी वो भी इस एहतजाज में शामिल थी, और उन्होंने भी इस दिन एहतजाज किया। वजह ये भी है कि पहले हम देखते थे वानी साहब के बड़े दबे लफ्ज़ों में एहतजाज किया जाता था उनकी तरफ से, भारत नवाज की तरफ से, लेकिन इस पर तो हमने देखा कि उनकी तरफ से बड़े खुले अंदाज में किया गया। ये क्या वजह एक पे ये भी बताता हूँ, क्योंकि आप देखिए 13 जुलाई जो हमेशा मकबूजा कश्मीर के जो हुकूमत भी हो या कोई भी, हिंद नवाज भी, 13 जुलाई 1931 की आप बात कर रहे हैं। उस दिन जो है दुआ कराई जाती है और शोहदा के ऊपर। आपने देखा होगा कि एक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला, उसको वहाँ पर जो है पुलिस जाने नहीं देती है, जो उसकी अपनी पुलिस थी, और उनको भी ये समझ आ गई कि हमारी कोई हैसियत नहीं है। जो इस वक्त कर रहा है लेफ्टिनेंट गवर्नर कर रहा है, और मोदी हुकूमत बराह रास्त दिल्ली से अहकामात दे रही है, तो उनकी भी यही समझ आ गई है कि हमारी यहाँ तो हैसियत नहीं है। इसलिए उन्होंने बढ़ चढ़ के इस एहतजाज में शिरकत भी की, और एहतजाज में उनको बताया भी, भारत को भी वाज़ेह पैगाम दिया है कि आप जो है हमारे साथ जो जुल्म और ज़्यादती कर रहे हैं, तो हम इससे जुल्म और ज़्यादती को बर्दाश्त नहीं करेंगे, और आप हमें अपना वो हक़ दें। आज सारे ये लोग बात करते हैं, जिस तरह कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस पहले से ये बात करती है कि हमें जो है आपने जो वादा किया है, भारत ने खुद जो है, और जो करारदाद है अक़वाम मुत्तहिदा में, उसके मुताबिक मसले कश्मीर को हल किया जाए। आप देखिए उन्होंने अब कितना जुल्म किया है। आप देखिए 3 दिन, आज की बात मैं कर रहा हूँ, कल की बात, एक नौजवान ईदगाह श्रीनगर से उसको गिरफ़्तार किया 3 दिन बाद, और थाने में उसको शहीद किया गया।
تو اس کا نام ریاض احمد کسٹوڈیل کلنگ میں کسٹوڈین کلنگ میں، یہ سلسلہ بھی وہاں پر جاری ہے اور وہاں پر احتجاج بھی جاری ہے. تو مگر ان کی جو ہے وہ ہند نواز کی تو کوئی سنوائی نہیں ہو رہی ہے، مگر وہ ان کو بھی اب یہی سمجھ آئی. آپ دیکھیں پارلیمنٹ میں جب وہ گئے ہیں، روح اللہ ہے یا وہ جنرل محمود ہے، وہ وہاں پر بھی بولتے ہیں مگر ان کی وہاں پر بھی سنوائی نہیں ہوتی ہے. تو اس لیے جو ہے مقبوضہ کشمیر کے عوام کو بھی پہلے سے سمجھ تھی، اب ہند نواز جو ہے ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ کشمیر کو اب آزاد ہونا پڑے گا اور آزاد ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا. حنیف ملک صاحب، آپ کو میں اس میں شامل کروں گا. فرمائیے گا کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، ہندوستان نے تو اور بھی پلانز بنائے ہوئے تھے اور RSS کے ایجنڈے کے مطابق اس کو آگے لے کے جانا چاہتے تھے. کتنا مشکل ہو گیا ہے ہندوستان کے لیے کہ وہ اس جو یونین ٹیریٹری سٹیٹس ہے اس کو بحال رکھ سکے اور اسٹیٹ ہوڈ کا درجہ واپس نہ دے کشمیریوں کو. کتنا مشکل ہو گیا ہے گزرتے دن کے ساتھ؟ کشمیر کے اندر جو آرٹیکل 370 اور 35A کے حوالے سے جو احتجاج ہوا، اس کے حوالے سے بتاؤں کہ اس کی ہونے کی وجہ بیسکلی ہے کہ انڈیا کی جو ہے نا اپنے ملک کے اندر، انڈین یونین کے اندر اس کا کنٹرول بنیان مرسول شمار کا حق کی جو لازوال پاکستان کی کامیابی کے بعد وہ ایک طرح کا شیپ ہو گیا. اور اس کی اس کمزوری سے آپ نہ صرف یہ کہ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کے اندر مسلمان جو ہے نا بھرپور طریقے سے باہر نکلے، بلکہ پورے ہندوستان کے اندر وہ تامل ناڈو ہو، وہ جس طرح انڈیا کے اندر علیحدگی کی، خالصتان کی تاریخ ہے، دیگر جتنی بھی تاریخیں ہیں، وہ سب دوبارہ سے ان کو ایک طرح کی وہ ایکسیجنائڈ ہو گئی ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ جس سپیڈ کے ساتھ ٹرمپ صاحب جا رہے ہیں، آج کل ان کا شاید یہ بیان بھی آ جائے کہ مودی جی آپ سیدھے ہو جائیں اور مقبوضہ ریاست جموں کشمیر کے اندر جو گزشتہ 78 سال سے آپ کی جو ظلم کی داستان ہے اس کو بھی ہم سمیٹیں اور اس کے ساتھ ہی ٹیبل پہ آ کے کشمیر کے حوالے سے باقاعدہ بات کریں اور UN کی چارٹر کے مطابق کشمیریوں کو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن دیں. یہ تو وہ بات. اب جو بالخصوص یہ جو یوم استقلال کے حوالے سے کشمیریوں کے جو اسپیشل رائٹس ہیں جن کو بھارت نے اپنے آئین کے اندر سے ختم کر کے ان کو انڈین یونین کا حصہ بنایا، تو یہ تو اب ظاہر ہے کہ میرا اپنا ایک بڑا موقف ہے. میں نے بہت پہلے بھی ٹیلی ویژن چینل پہ یہ بات رکھی کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ معاہدہ امرتسر کے مطابق تو ہماری ریاست پوری کی پوری جس کا ہم کلیم کرتے ہیں وہ اس کے اوپر ہمارا حق پائے اس کے مطابق ہے. اب یہ جتنی بھی کلازز انڈیا نے اس میں ڈالی ہوئی ہیں یہ دراصل UN کے چارٹر سے اور UN کی قراردادوں سے فرار ہونے کا ایک بہانہ ہے، جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس نے اپنے ہی پاؤں پہ کلہاڑی مار کے، تو ہم نے تو نہیں کہا تھا. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میں بھی 275 جو آرٹیکل 275 کا وہ کشمیریوں کو رائٹ کیا دے رہا ہے. وہ کشمیریوں کو بنیادی طور پہ یہ بتا رہا ہے کہ جب آپ اپنے ول کے ساتھ پاکستان کو جوائن کر لیں گے، اس کے بعد ہم آپ کے اور ریاست کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ جو اس کے حقوق و فرائض کا تعین کریں گے. یعنی کہ پاکستان ہمیشہ سے کشمیر کو ایک متنازع حیثیت میں تسلیم کرتا ہے اور اس کی سفارتی، سیاسی اور بین الاقوامی سطح پر اسی لیے ایڈوکیسی کرتا ہے کہ کشمیریوں کا جو موقف ہے وہ بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہمیں یونائٹڈ نیشن نے جو خود سے قراردادیں پاس کی ہیں اور جو بھارت کے کہنے پہ 1948 کی وہ قراردادیں جن کے مطابق بھارت نے قبول کیا اس بات کو کہ ہم پلیبیسائٹ کروائیں گے، ہم وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کے مطابق رائٹ دیں کشمیریوں کو اور کشمیری اپنا فیصلہ کریں. یہ ہے دراصل پاکستان کی اسٹیٹمنٹ. اب کیونکہ بھارت نے یونائٹڈ نیشن کی ان قراردادوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے آرٹیکل 370 اور 35 جو اس نے خود سے اپنے آئین میں شامل کی تھی اس کو ریوو کر کے یہ تاثر دیا ہے کہ جیسے وہ یونائٹڈ نیشن کے اس سیٹ اپ سے باہر آ گیا. یہ وہی ڈرامہ ہے جس طرح شملہ معاہدہ کے اندر آپ بات کیا کرتے ہیں اور اس میں بھارت کا موقف کیا سامنا ہے کہ یہ انٹرنیشنل ایشو نہیں ہے، یہ بائل لیٹرل ایشو ہے، اور وہ اس طرح کی وہ ڈراماٹائز جو بھارت کی ایک مدت سے جو دنیا اس کے جو ڈیول فیس کو دیکھ رہی ہے کہ وہ کشمیر کے ساتھ جو روا رکھے ہوئے اب ظاہر ہے بے نقاب ہو چکا ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے اور اس کے پیچھے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان شہداء کا خون ہے
जिन्होंने इस जदोजहद को जारी रखने के लिए अपने लाहौर का नजराना पेश किया, इफ़्फ़त माफ़ ख़वातीन की असमतें लुटाई, और फिर कंट्रोल लैंड के ऊपर बसने वाले हम लोगों ने जो पाकिस्तान की दफा की जंग लड़ी, ये उन तमाम कुर्बानियों का ये नतीजा है कि आज भारत में आवाज तमाम जो जमातें हैं, जैसे वो इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, वो कांग्रेस हो, वो डेमोक्रेटिक पार्टी हो, और सिविल सोसाइटी जितने भी आपने देखा कि कल है वो तमाम लोग बारामूला से, श्रीनगर से, वो पुलवामा से, ये सारे लोग बाहर निकले। और अगर कोई खुशी मना रहा है तो फिर सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी इस पे खुशी मना रही है, जबकि पूरी जो पॉलिटिकल जमातें हैं, सिविल सोसाइटी है, वो इससे बेजार और अपनी नफरत का इज़हार कर रहे हैं। उन्होंने कल अपनी गिरफ्तारियां भी पेश की गुजर ऐसे जम्मू कश्मीर के अंदर। तो पाकिस्तान की जो पोजीशन है यहाँ पे जो सेलिब्रेशन हुई है उसका आपने जिक्र सुना है कि एक तरह का इंसानी आंखों ने ऐसा बहुत कम देखा होगा कि मर्द और जन, बच्चे, नौजवान, खवातीन सबके साथ सड़कों पे कश्मीर के साथ यकजहती के लिए बाहर निकले कि हम किसी सूरत में। आपका पॉइंट आ गया। मैं आपकी इजाज़त से डॉक्टर आबिदा रफीक साहिबा आपको इसमें इन्वॉल्व करूंगा। डॉक्टर साहब फरमाइए कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के हवाले से आपने देखा कि बहुत मुतनाज़ा उसका एक किरदार रहा है, उसकी हैसियत रही है। अब तो आरएसएस और बीजेपी से ताल्लुक़ रखने वाली तर्जुमान जो है ख़वातीन, उनको भी अपनी कोर्ट्स का हिस्सा बनाया जा रहा है। अब एक एप्लीकेशन जो है वो डाली गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में कि आर्टिकल 370 की सुनवाई मेहरबानी करके कर लें, इसको आप पेंडिंग में न डालें। तो ये यानी आज के दिन, यानी जुमे वाले दिन इसकी सुनवाई होनी थी। तो आपको क्या लगता है कि सुप्रीम कोर्ट किसी किस्म की रिस्टोरेशन के हवाले से मोदी और हुकूमत और आरएसएस हुकूमत को कोई इकदाम करने के हवाले से कह सकती है? कोई उम्मीद कश्मीरी इससे रख सकते हैं? सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड मैं भी बताऊं कि अभी जो रिसेंटली 5 अगस्त के हवाले से जो प्रोटेस्ट हुआ उसके जो अंदर डिफरेंट हमने देखा कि इंटरनेशनल कवरेज भी हुई, जिसमें AP न्यूज़, ABC, इकोनॉमिक टाइम्स, उन्होंने भी इंडिया के जो एक आइडियोलॉजिकल एंड पॉलिटिकल पोलराइजेशन को डिस्कस किया है। इवन इंडिया के अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पाया जा रहा है और मोदी और जो रजीम है उसके खिलाफ जो है वॉइसेस रेज हो रही हैं दिन ब दिन। और मैं ये समझती हूँ कि जो आज का ये जो फैसला होना था मोदी और उसके ऊपर डेफिनेटली बहुत ज़्यादा प्रेशर है अभी इंडिया के ऊपर, क्योंकि पहलगाम के बाद हमने ये देख लिया कि इंटरनेशनली भी और डोमेस्टिक लेवल पे भी जो इनके अंदर डिफरेंट पोलराइजेशन आ गया, इंस्टीट्यूशन प्लस आपकी डोमेस्टिक जो लोकल पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके अंदर भी एक जो है अच्छा खासा तनाव चल रहा है, क्रिटिसिज्म चल रहा है। तो मैं ये समझती हूँ डेफिनेटली अभी जो है एक अगर ये पब्लिक ओपिनियन और पॉलिटिकल पार्टीज जो ओपोजिशंस हैं और आप डिफरेंट जो ग्रुप्स हैं, सिविल सोसाइटीज हैं, अगर उनका प्रेशर रहा तो डेफिनेटली ये एक पॉजिटिव वाइब रहेगी, कश्मीरियों के हक में जा सकता है। क्योंकि अभी हमने इंडिया का अगर हम माजी डॉक्टर साहब देखें तो बड़ा दागदार माजी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का, चाहे वो अफजल गुरु का मामला हो, चाहे वो मकबूल भट्ट शहीद का मामला हो, चाहे वो कश्मीरियों के किसी भी हवाले से फैसला करने का मामला हो, दागदार माजी रहा है, तारीख माजी रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का। डू यू थिंक इन प्रिवेलिंग सर्कमस्टांसेस जिसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अंदर आरएसएस नवाज लोग मौजूद हैं, ऐसे हालात में जितना लैतोलाल से उन्होंने काम किया, 6 साल हो गए हैं कश्मीरियों की प्ली को सुने हुए, क्या वो अब रिलीफ देंगे जाके? मैं तो अभी जो मैं देख रही हूँ पोस्ट पहलगाम के बाद और जो ये एक डिफरेंट जो एक इंडिया का जो इमेज है इंटरनेशनली भी डोमेस्टिकली भी उसको बड़ा एक धचका लगा हुआ है। तो मैं ये समझती हूँ कि अगर उसने अपने स्टेटस बहाल करना है, इंडिया ने अपना इमेज वर्ल्डली करना है, तो डेफिनेटली उनको इस पे कश्मीरियों की तरफ जाना पड़ेगा। अगर नहीं जाएंगे तो मजीद इंटरनेशनली क्रिटिसिज्म, इंटरनेशनल माइट भी जो एक जो प्रेशर है वो इंक्रीज हो सकता है। तो मेरी नज़र में ये है डेफिनेटली यू आर राइट के हमने प्रीवियस केस में भी देखा कि इतने बड़े प्रेशर्स भी रहे थे, सिचुएशंस हुई, लेकिन अभी जो सिचुएशन है पोस्ट पहलगाम के बाद इंडिया का जो है ना एक जो पर्दा है वो उठ गया है, जो उसका जो एक मकरू चेहरा था वो दुनिया के सामने आ गया है। तो और जो डोमेस्टिक लेवल पे भी प्रेशर है, इंटरनेशनल भी प्रेशर है, मैं इसको थोड़ा सा उस एंगल में देखती हूँ कि माइट भी इस केस को प्रोलॉन्ग कर दें, जैसे कि आगे चलाते हुए इसको अभी न्यूट्रलाइज की लेके जाएं,
फौरी कार्रवाई में या फौरी जवाबदेही अभी लाया नहीं आ सकेगी, क्योंकि ऑलरेडी अभी इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा इश्यूज चल रहे हैं, स्पेशली पहलगाम वाक़े को लेके। तो ये थोड़ा सा चलेगा आगे, अभी क्विकली इसको वो नहीं अनाउंस करेंगे कि क्या वो फेवर में जाएगा या नहीं जाएगा। इसको ग्रेजुअली लेके आगे किसी और चीज़ के साथ रिलेट करते हुए माइट बी इसको एक्सटेंड कर दें या इसको थोड़ा सा डिले कर दें। जी ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मैं इसमें शामिल करता हूँ, आरिफ बाहर साहब फरमाइएगा, उमर अब्दुल्ला का किरदार अगर हम देखें तो उसने जो नाम नहाद इलेक्शन है उसको लड़ा ही इस बेस के ऊपर है कि अगर मुझे मुंतखब किया गया तो मैं आर्टिकल 370 या स्टेट हुड जिसे कहते हैं उर्फ़ आम में, उसे बहाल करके दूंगा। वेयर इज़ उमर अब्दुल्ला इन ऑल दिस एपिसोड? कहाँ है उमर अब्दुल्ला? जब से उसको वज़ीर आला का मनसब, उसने सिर्फ एक जो कह सकते हैं कि रेजोल्यूशन लाई, और वो रेजोल्यूशन भी बिल्कुल टुथलेस रेजोल्यूशन थी। उसका हाल हमने देखा कि क्या हुआ उनके नाम नहाद असम्बली के अंदर। उमर अब्दुल्ला कहाँ है? कहाँ है उसके वादे? क्या वो ला सकता है वापस, स्टेट हुड ले सकता है? देखें जी, कश्मीरी हमेशा से भारत के साथ एक फासला बनाए हुए रहे। हर दौर में तारीख के अगर हम देखें तो कश्मीरियों ने अपनी सकाफत को, अपनी तहजीब को, अपने नजरियात को और अपना जो एक कल्चर था और पॉलिटिक्स थी उसको भारत से अलग बनाए रखा और एक फासला रखा। लेकिन 5 अगस्त 2019 का जो फैसला था भारत का, वो खुद भारत और कश्मीर के रिश्ते के लिए खुदकुश हमला साबित हुआ। उस पर कश्मीरियों का एहसास तन्हाई बढ़ गया, कश्मीरियों का एहसास नफरत बढ़ गया और कश्मीरी एक मजीद भारत से दूर हो गए। ये भारत के जितने भी मुतवाज़न तजिया निगार हैं, मारूफ तजिया निगार हैं, अगर उनके हवाले देने बैठे हम तो बात लंबी हो जाएगी, वो सब ये तस्लीम कर रहे हैं कि भारत ने कश्मीर पर झपट कर हकीकत में कश्मीरियों को अपने से दूर कर दिया है। और ये वो ताकत होती है कि कश्मीरी बुरे से बुरे हालात में भी हालात से मायूस नहीं हुआ, उसने सरेंडर नहीं किया, उसने ताकत के आगे सर नहीं झुकाया। और ये जो रेजिलियंस की ताकत है ये कश्मीरियों की घुट्टी में पड़ी है। जब भी कोई हमला आवर आया तो उन्होंने बहुत मुश्किल हालात को बड़ी एक वकार के साथ, एक अदा के साथ, एक शान के साथ गुजारा है। अगर आप कश्मीर की तारीख का मुताला करें तो भारत के साथ भी इस वक्त कश्मीरी इसी रिश्ते में है, नफरत के रिश्ते में, फासले के रिश्ते में है। कश्मीरी अवाम जो है, जब उनकी एक मकबूल क़यादत भी थी शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की सूरत में, तो जब वो भारत की तरफ चले गए तो वो एक मकबूल लीडर थे उस वक्त और उनका तूती बोलता था पूरे कश्मीर के अंदर। लेकिन कश्मीरियों ने उनका आखिरी जलसा किया इंदिरा अब्दुल्ला अकार्ड के बाद और फिर उनको खुदा हाफिज कह दिया और उन्होंने फिर इस सूरज को अलविदा कहा और फिर उन्होंने अपने जुगनू तराशे, अपने जुगनू बनाने शुरू किए और अपने लोगों को उन्होंने नए जो हुर्रियत का सेंटीमेंट था, आज़ादी का सेंटीमेंट था, उनमें से लोगों को सामने लाया, उनके गिरद जमा होने लगे। तो ये रेजिलियंस थी कश्मीर की जो उस दौर में सामने आई। तो अब जो 5 अगस्त के बाद बिल्कुल मंजरनामा तब्दील होकर रह गया। भारत ने अपने तौर पर यानी यूनिलैटरली एक ऐसे मसले को कि जहाँ जो कई एटमी ताकतों के दरमियान, जिसमें कश्मीर के लोग भी इन्वॉल्व हैं, इलाकाई ताकतें भी हैं, अक़वाम मुत्तहिदा का सारा रिकॉर्ड भी उसमें मौजूद है और एक पूरी कहानी और एक दास्तान है, उसको लाके एक जुमले में और एक फरमान में उसको उन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की। लेकिन ये कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई, बल्कि ये एक नई कहानी का आगाज़ था। कश्मीरियों की नफरत बढ़ी, कश्मीरियों का गुस्सा बढ़ा। आप देखें पहलगाम के बाद भारत ने किसी तहकीकात की झंझट में पड़े बगैर उन्होंने ये कोशिश की कि किसी कश्मीरी से वो पाकिस्तान की मजम्मत में कोई जुमला कहलवा दें। वो उन्होंने जलसे जुलूस करके एक माहौल बनाने की कोशिश की और ये तासर दिया गया कि कश्मीर के जो लोग हैं पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ बोल रहे हैं, पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। लेकिन ये हकीकत नहीं थी, ये महज एक बनाई हुई, घड़ी हुई एक कहानी थी। का क्या मामला है, उसका क्या किरदार है? लगता है आपको कुछ जिस वादे पे उसको मुंतखब किया गया था और आरएसएस को और बीजेपी को शिकस्त से दोचार किया गया था, वो वादा वफा कर सकता है वो? जी, उमर अब्दुल्ला
کو لوگوں نے ووٹ دیے، اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی اور اس کے ہم نواؤں، اس کی پراکسیز، اس کی ڈمیاں جو تھی کشمیر میں، ان کو مسترد کیا، ان کا راستہ روکنے کے لیے۔ عمر عبداللہ کی محبت میں یا نیشنل کانفرنس کی عقیدت میں یا شیخ عبداللہ صاحب سے وابستگی میں لوگوں نے نیشنل کانفرنس کو ووٹ نہیں دیا۔ انہوں نے ایک بڑی برائی کا راستہ روکنے کے لیے، اور ان کو اندازہ تھا کہ آنے والے دنوں میں بی جے پی کیا قہر ڈھائے گی کشمیر پر، کشمیر کے جغرافیے پر، کشمیر کی جو سماجی زندگی ہے اس پر، کشمیر کی سیاسیات ہے اس پر، تو انہوں نے عمر عبداللہ کو ووٹ دیا۔ لیکن عمر عبداللہ بے بسی کی اور بے کسی کی ایک تصویر بن کر سامنے آ رہے ہیں، اور وہ اپنی بے بسی کا رونا رو رہے ہیں۔ ایک چیف منسٹر جو ہے اس کو یوم شہداء کے موقع پر مزار شہداء پر فاتحہ خوانی کی اجازت نہیں دی جاتی، تو اس کو محظور کیا جاتا ہے، اس کے راستے میں ناکے لگائے جاتے ہیں، اس کو پھر جو جنگلہ پھلانگ کر اندر داخل ہونا پڑتا ہے۔ تو اس کے بعد یہ تو بھارت کی جمہوریت کی کشمیر میں بے گور و کفن جو ہے چتا پڑی ہوئی ہے، کہ جو ان کے دعوے تھے کہ ہم تسلیم کریں گے کشمیریوں کا حق، تسلیم کریں گے کشمیریوں کی رائے کا احترام کریں گے، تو عمر عبداللہ بے بسی اور بے کسی کی ایک تصویر بن کر سامنے آئے ہیں۔ یہ پہلی بار نہیں ہے، ان کے والد صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ ان کے دادا حضور کو 22 سال جو جدوجہد تھی، اس کے بعد اسی دھوکے میں لایا کہ آپ کو سری نگر کی طاقت دی جائے گی، پاور دیا جائے گا، آپ کو وہاں ایک مضبوط وزیر اعلیٰ کے طور پر بٹھایا جائے گا، لیکن ان کے ساتھ بھی ہاتھ ہو گیا، اور وہ بھی بے بسی اور بے کسی کی تصویر بن کر سامنے آئے۔ تو یہ بھارت کا ایک مائنڈ سیٹ ہے، اور عمر عبداللہ اس میں کچھ بھی ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ طاقت کا محور اور مرکز بدستور دہلی ہے، اور اس کے عمر عبداللہ سے تو اسٹرانگ آگا رول ہے، جو لوک سبھا میں بولتے ہوئے تھکتا نہیں ہے اور وہ ڈرتا بھی نہیں ہے کسی سے۔ درست، بالکل ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ حریت کے کیمپ کو انہوں نے دبا دیا ہے، انہوں نے ان کو جیلوں میں بند کر دیا ہے، کچھ کو غیر طبی موت کا شکار کر دیا ہے، لوگوں کو انہوں نے ہر ممکن طریقے سے ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کی، لیکن پاسواں مل گئے کعبے کو صنم کھانے سے کہ مصداق۔ اب اس حلقے سے آوازیں اٹھنے لگی کہ جو پرو انڈیا تھا، ہمیشہ سے بھارت کے دھارے میں سیاست کرتا تھا، کشمیریوں پر بھی زور دیتا تھا کہ وہ بھی بھارت کے دھارے میں سیاست کریں، وہ پاکستان کی طرف نہ دیکھیں، وہ حریت سینٹیمنٹ کی طرف نہ دیکھیں، وہ حریت کانفرنس کی طرف نہ دیکھیں، تو وہ بھی ایک ناکام ہو گئے۔ اور اب خود بھارت کا جو کیمپ ہے وہ تقسیم ہو رہا ہے، بلکہ وہ واپس حریت کی طرف آ رہا ہے۔ پوائنٹس آپ نے اٹھائے عارف بہار صاحب، میں اس میں لون صاحب آپ کو شامل کروں گی، یہ فرمائیے گا کہ دنیا کا مزاج اس وقت جو ہے نا وہ انڈیا کے حوالے سے بدل رہا ہے۔ خاص طور پہ ہم نے دیکھا امریکہ نے جس قسم کی پابندیاں ابھی لگائیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مور ٹو کم، ابھی اور بھی آپ کے لیے آنے والا ہے۔ ایسے میں آرٹیکل 370 35A اسپیشل سٹیٹس یا اسٹیٹ ہوڈ اب کتنا ایک سپیس کریٹ ہو گیا ہے دنیا میں کشمیریوں کے لیے کہ وہ اس کے لیے آواز بلند کریں اور اپنے لیے کم از کم بریدنگ سپیس لیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ دلی اب دور نہیں ہے، اور مسئلہ کشمیر کا حل اب اتنا پیچیدہ یا مشکل نہیں ہے، چونکہ 10 مئی کے بعد حالات یکدم بدل گئے ہیں، اور ہندوستان کا جو جھوٹا بیانیہ تھا، جو اس کی فالس انفارمیشن تھی، یا جو بھی اس کی جعلی خبریں تھیں کشمیر کے حوالے سے، دنیا اب اس پہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو وہیں آج جہاں 6 سال ہو گئے ہیں جب 5 اگست 2019 کو بھارت نے جموں کشمیر کے خلاف ایک ایکشن کیا تھا، اور ہندوستانی حکومت کے پاس کوئی بھی ایسا اختیار نہیں تھا کہ وہ جموں کشمیر کے خلاف کوئی یک طرفہ کارروائی کرے، چونکہ بین الاقوامی سطح پہ اس کی ضمانت دی گئی ہے تحریری طور پہ 1948 میں، اور پھر اگر آپ دیکھیں یونائٹڈ نیشنز کی جو قرارداد 91 ہے، اس میں اس چیز کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اب ہندوستان اس کو بین الاقوامی سطح پہ اس کی اہمیت کو، اس کی حیثیت کو، اس کی حیثیت کو ختم نہیں کر سکتا ہے۔ تو وہی ہندوستان نے ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا تھا، یک طرفہ طور پالیسی اپنائی تھی، یک طرفہ طور میڈیا پالیسی تھی، جس میں وہ دنیا کو مس لیڈ کر رہا تھا، اور یہ ایک بہت بڑی کانسپریسی تھی پاکستان کے خلاف، اقوام متحدہ کے خلاف، اور اس کے بعد جموں کشمیر عوام کے حق خود ارادت کے خلاف۔ اور ہندوستان کا جو بیان تھا کہ اب مسئلہ کشمیر حل ہوا، نارملسی کے دعوے جو ہیں وہ درے کے درے رہ گئے ہیں۔ جب بین الاقوامی میڈیا نے یا عالمی رہنماؤں نے کشمیر پہ بیانات دیے، اب اس کے بعد ہندوستان نے پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی بات کی۔ اب ہندوستان خود آئسولیٹ ہو گیا ہے، اب تنہائی کا شکار ہے۔ اس وقت مجھے بتائیں کتنی ایک سپیس کریٹ ہو گئی کشمیریوں کے لیے انٹرنیشنلی؟ انٹرنیشنلی دیکھیں، ہمارا معاملہ انٹرنیشنلائز ہوا،
اب دنیا میں جہاں باتیں ہو رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا کہ میں ثالثی کروں، یہ ہمارا معاملہ ریکگنائز ہے. اب اس چیز سے نہ تو پاکستان اپنے موقف سے پیچھے ہٹے گا اور نہ کشمیری کبھی پیچھے ہٹیں گے، چونکہ یہ بھارت کا جو دعویٰ ہے یہ ناقابل قبول ہے. صحیح. ان چیزوں سے یا جو وحشیانہ تشدد ہے، جو غیر ذمہ دارانہ طرز عمل ہے، اس سے بین الاقوامی سطح پہ اس متنازع حامل حیثیت کو ختم نہیں کیا جا سکتا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں بین الاقوامی برادری کا بڑا کردار ہے. بین الاقوامی برادری اس میں رول ادا کر رہی ہے، اور انشاءاللہ اب وہ وقت دور نہیں ہے جب جموں کشمیر کا تنازع پرامن طور حل ہوگا اور ہندوستان سرنڈر کے ساتھ سامنے آئے گا. تو یہ انشاءاللہ اس پہ ہمارا یقین ہے. بالکل ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا جی. پروگرام کے دوسرے موضوع کی جانب بڑھنا ہے. دوسرے موضوع میں ہم بات کریں گے اس جنگوازم کے حوالے سے جس کی بنیاد مودی اور گودی میڈیا کے گٹھ جوڑ نے ڈالی، اور ہم نے یہ دیکھا کہ اس سارے عرصے کے دوران جس میں مارکہ حق ہوا، جس میں ہندوستان کو چاروں شانے چت کر دیا گیا، ہندوستان کو منہ کی کھانی پڑی، ہندوستان کو کوئی کسی ایک محاذ پہ بھی کامیابی حاصل نہیں ہوئی. اس سارے پرسپیکٹیو کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ہندوستانی جو میڈیا ہے، یہ ساری جو شرمساری ہے، اس کا جو کردار ہے وہ ہندوستانی میڈیا کا رہا ہے. کیونکہ ہندوستانی میڈیا نے ایسے بلند بانگ دعوے کیے، جھوٹ کے پلندے بنائے، جس کی وجہ سے وہ کبھی لاہور پہ قابض ہونے کا دعویٰ کر رہے تھے، کبھی کراچی پہ کر رہے تھے، اور بعد میں انہیں معافیاں بھی مانگنی پڑی. اسی طریقے سے ہندوستانی میڈیا جس جنگوازم کو ہوا دیتا ہے، وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوبارہ سے اس کی ایک ویو چلنا شروع ہو چکی ہے. وہ مارکہ حق جس نے ہندوستان کو اس کی اوقات یاد دلا دی ہے، وہ اب ان کو بھول نہیں رہا. ان کی آئے روز خبروں کے اندر، تبصروں کے اندر، تجزیوں کے اندر، رپورٹس کے اندر اس کا ذکر بار بار کیا جاتا ہے کہ ابھی پاز ہوا ہے. تو پاکستان تو پہلے یہ بات کہہ چکا ہے کہ آپ نے پاز کیا ہے، آپ اس کو ریزیوم جب بھی کریں گے تو پہلے سے زیادہ منہ کی کھائیں گے. اس میں جو ہندوستانی میڈیا کا کردار ہے اس حوالے سے ذرا ہم بات کر لیتے ہیں، کیونکہ جو زی نیوز ہے، جو گودی میڈیا ایک بڑا اہم ماؤتھ پیس ہے، اس نے ایک رپورٹ چلائی ہے. اس نے دوبارہ سے اس طرح کے جھوٹے الزامات، من گھڑت الزامات پاکستان کے اوپر لگائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر انہوں نے کہا کہ جی ایل او سی کے اوپر فائرنگ ہوئی، حتیٰ کہ جو انڈین آرمی ہے اس کو آ کر یہ بات کلیئر کرنی پڑی کہ ایل او سی کے اوپر کسی قسم کی کوئی سیز فائر کی وائلیشن نہیں ہوئی. عارف بار صاحب، آپ کو شامل کروں گا. ہندوستانی میڈیا، ہم نے دیکھا گودی میڈیا نے جتنی کریڈیبلٹی لوز کی ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم، اب وہ دوبارہ جنگوازم کی طرف مودی سرکار اس کو لے کر جا رہی ہے یا وہ اس کو لے کر جا رہا ہے. ہاؤ ڈو یو سی دس سچویشن؟ کس قدر اس میڈیا نے اپنی کریڈیبلٹی اوور دا پیریڈ آف ٹائم کھوئی ہے انڈین عوام کے اندر اور انٹرنیشنلی؟ بھارت کا میڈیا جی کسی دور میں ایک مجموعی طور پر نہ صحیح لیکن بڑے نام اس میں ہوتے تھے. پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں کہ بڑے نام ہوتے تھے جو بڑی متوازن سوچ رکھتے تھے. لیکن یہ نریندر مودی کے آنے کے بعد تو بالکل ہی یک طرفہ ٹریفک چل رہی ہے، پورے میڈیا پر قبضہ کر لیا گیا ہے، اور بالکل ان کا جو ایک بیانیہ ہے نریندر مودی کا، صرف اسی کا باجا بجا رہا ہے، اسی کی بین بجا رہا ہے بھارت کا میڈیا. اور آپ دیکھیں پہلگام میں کس طرح وہ بے نقاب ہوا، اور اب پھر دوبارہ وہ اس طرح کا ماحول پیدا کر رہا ہے کہ کوئی جنگ ہونے والی ہے، کشیدگی ہو گئی. لیکن دیکھیں اس میں ایک بات تو ہے کہ نریندر مودی کی جو عالمی سطح پر پہلگام کے بعد جو درگت بن رہی ہے، اور وہ جو جنگ کا ایپیسوڈ ہوا اس کے بعد، تو اس کے بعد سے یہ کہا جا رہا ہے بہت سے تجزیہ نگاروں کی طرف سے کہ بھارت کوئی دوبارہ اپنی طاقت کو مجتمع کر کے کوئی مہم جوئی کر سکتا ہے. لیکن اصولی بات اور خدا لگتی بات تو یہ ہے کہ بھارت کو دوبارہ ایسی کوئی مہم جوئی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس کو سبق اچھی طرح مل گیا ہے. لیکن اب فسطائی ذہنیت وہاں قابض ہے، اور اس پر اندرونی دباؤ بھی ہے، بیرونی دباؤ بھی ہے. ٹرمپ صاحب مسلسل ان کی بینڈ بجا رہے ہیں، ثالثی کی بات کر رہے ہیں، جنگ بندی کی بات کر رہے ہیں، اور ہم تو انجوائے کر رہے ہیں ساری صورتحال کو. اس وقت ٹرمپ صاحب ان کے لیے کافی ہیں، اور جو ان کا وہ ایک مٹھا اڑا رہے ہیں. اسی طرح راہل گاندھی جو ایک کمزور اپوزیشن صحیح لیکن ایک توانا آواز ہے، اس کو مغرب میں بھی سنا جاتا ہے، اور ایک تاریخی حیثیت کی حامل جماعت ہے، وہ مسلسل پارلیمنٹ کے اندر اور باہر نریندر مودی کا منہ چڑھا رہے ہیں، نریندر مودی کی دم پر پاؤں رکھ رہے ہیں. تو یہ ایک اندرونی دباؤ نریندر مودی پر بیرونی بھی ہے، اندرونی بھی ہے، اور ظاہر ہے کہ جو بیرونی دباؤ ہے اس سے نکلنے کے لیے بھی
نریندر مودی کوئی منصوبے بنا رہا ہوگا. اور اندرونی دباؤ بھی ہے وہ یہ ہے کہ دو جو جماعتیں ہیں ان کی بیساکھی پر کھڑی ہے. نریندر مودی اتفاق طاقت کے اس گھوڑے پر سوار نہیں ہے جس پر وہ پہلے سوار ہوا کرتے تھے ایبسلوٹ میجورٹی کی بنیاد پر, لیکن اب وہ مانگے تانگے کی اکثریت پر چل رہے ہیں اور اس بنیاد پر, اور کسی بھی وقت یہ بیساکھی اگر نکل جائے تو نریندر مودی جو ہے وہ ہوا میں فٹ ہو سکتے ہیں, زمین پر گر سکتی ہے ان کی حکومت. تو ظاہر ہے ہمیں اس چیز سے صرف نظر نہیں کرنا چاہیے کہ نریندر مودی سے کسی بھی حماقت کی توقع ہے اس دباؤ سے نکلنے کے لیے, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال ہمیں یقین اور اعتماد ہے کہ ہمارا جو رد عمل ہے وہ اس سے زیادہ, ماضی سے زیادہ سخت اور سبق سکھانے والا ہوگا. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ ہے. ڈاکٹر عابدہ رفیق صاحبہ, یہ فرمائیے گا کہ کس قدر ایک سیٹ پیٹرن دوبارہ سے ہم دیکھ رہے ہیں انڈیا کے اندر کہ جس میں پہلے جنگوازم کی بات کی جاتی ہے, پھر ہندوستانی ریاست آتی ہے, پھر وہ پاکستان کارڈ کھیلتی ہے, پھر وہ کشمیر کارڈ کھیلتی ہے. کتنا پٹ چکا ہے یہ اسکرپٹ اور کتنا اب اس کو انڈین عوام ہی بائی نہیں کر رہی؟ بہت زیادہ پرانا گھسا پیٹا نیریٹو ہو گیا جو پاکستان کے خلاف اور لانگ ٹرم جو ایک ہیٹریڈ کریٹ کرتے کرتے اب اپنے جو ڈومیسٹک لیول کے لوگ ہیں, انٹرنیشنلی لوگ ہیں, اب یہ ان چیزوں کو بائی نہیں کر رہے. آپ ابھی یہ دیکھ لیں کہ پہلگام کے بعد ان کے اندر اپنی خود ڈویژنز کریٹ ہو گئی ہیں. ابھی جو زی نیوز کی یہ جو رپورٹ آئی ہے اس کے اندر بھی جو ہے لوگوں کا کوئی خاطر خواہ کوئی ریئیکشن نہیں آیا. آپ کے پاس ہیومن رائٹ واچ ہے, یونائٹڈ نیشن ہے, انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں, کسی نے بھی اس اسٹیٹمنٹ کو انڈورس نہیں کیا. نہ انڈیا کے پاس خود جو ہے کوئی ایسے ایویڈنسز تھے کہ جو دنیا کو دکھاتا, نہ ہی کوئی ایسے سیٹلائٹ امیجز تھے, نہ کوئی ڈاکومنٹس ایسی چیزیں تھی. اور یہ کہا جاتا ہے جب بھی ان کا ویڈیو میسج یا ان کا میڈیا دکھاتا ہے تو کہتے ہیں کہ جی پیچھے جو ہے نا پرسنل بات ہوئی ہے تو چیزیں اس طرح چل رہی ہیں. ابھی جو یہ چیزیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو نیکسٹ کمنگ الیکشنز آ رہے ہیں اس میں جو ہے ہائپ کریٹ کی جائے اور لوگوں کی سمپتھی گین کی جائے, اور وہ جو پرانا گھسا پیٹا اینٹی پاکستان کے لے کے یہ جو نیریٹو یا سلوگن ریز کرتے تھے کہ بھائی ہم نے پاکستان پہ حملہ کر دیا, پاکستان کو ہم نے جو ہے اٹیک کر دیا, یا اس کو پھر وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ ہم اس کو بھولیں گے, اس طرح کے موٹیویشنل سپیچز جو ہے نا وہ دیکھنے میں آ رہی ہیں. لیکن مطلب ابھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی اپنی پولیٹیکل آئیڈیولوجیکل جو پولرائزیشنز ہو گئی ہیں اس کے لحاظ سے میرے خیال میں اب انڈیا کو مزید کچھ اور سوچنا چاہیے, کیونکہ اس کی کوئی ویٹیج نہیں رہی ہے اور نہ ہی انڈیا کے اپنے لوگ اس نیریٹو کو بائی کر رہے ہیں. اور یہ ایک میں سمجھتی ہوں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں انڈیا کو بہت بڑا دھچکا لگے گا اور سیٹ بیک ان کو دیکھنے کا ملے گا کہ آپ کی اپنی اکانومی آلریڈی ڈسٹرب ہو گئی, آپ کے اپنے لوگ آپ کے اگینسٹ چلے گئے, آپ کا جو سملر ٹو دا بنگلہ دیش آپ کا ایک حالات ہونے والا ہے کہ آپ کے اندر اپنی ڈویژنز آ جائیں گی, آپ کے اندر سول انریسٹ اسٹارٹ ہو جائے گا. تو یہ ایک بڑا انفارچونیٹ ہے. انڈیا کو ابھی بھی سمجھ جانا چاہیے, ایک پیسفل ریزولوشن کی طرف آنا چاہیے, ایک پیسفل جو ہے اپنا جو پالیسی ہے اس کی طرف آنا چاہیے, کیونکہ لوگ تھک چکے ہیں. ہم نے یہ دیکھا کہ پبلک اوپینین آپ کا جو اگر آپ کے اگینسٹ جائے گا تو ڈیفینیٹلی آپ کو جو ہے نا کہیں آپ کو اپنا ڈیسیجن چینج کرنے پڑ جائیں گے, کیونکہ لوگ جو ہے وہ ایک لانگ ٹرم 70-78 سال ہو گئے ہیں اور وہی گھسا پیٹا جو ہے چیزوں کے ساتھ الجھے ہوئے ہیں. آپ پاورٹی ایلیویشن پہ بات نہیں کر رہے, آپ بیسک ہیومن رائٹس پہ بات نہیں کر رہے. آپ کا پوائنٹ ہے کہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے آپ نے ریز کیا. حنیف ملک صاحب, آپ کو میں اس میں انوالو کروں گا. یہ فرمائیے گا کہ ہندوستان کے جو اصل مسائل ہیں وہ تو وہیں پہ کھڑے ہیں, وہ تو جوں کے توں ہیں. غربت وہاں پہ, افلاس جس طرح سے ڈاکٹر صاحبہ نے جس طرح اشارہ کیا, اور 80 کروڑ لوگوں کو یہ اگر ریلیف نہ دیں تو وہ شاید اگلے وقت کا کھانا بھی نہ کھا سکیں. 80 کروڑ میں اٹس اے بگ نمبر. تو میجورٹی ان کی جو ہے وہ ڈبل ایز ہیں, امبانی اور اڈانی, ان کے پاس سارا کا سارا پیسہ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو میڈیا جس طرح کا کام کر رہا ہے, اس میڈیا کے کام کو اب کس حد تک ایکسیپٹیبلٹی انڈیا کے اندر جو ہے وہ حاصل نہیں ہے, اور جو اصل مسائل ہیں لوگ اس کی طرف پریشر بڑھا رہے ہیں انڈین حکومت پہ؟ انڈیا میں صرف غربت کی نرسری نہیں ہے, وہ دہشت گردی کی بھی نرسری ہے, وہ خیالات کے منتشر ہونے کی بھی نرسری ہے, اور پھر مودی کی شکل میں سامنے آنے کی وجہ سے وہ دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کی بھی ایک نرسری ہے. اب جو آپ نے جس طرف توجہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اب ظاہر ہے کہ دنیا کے اندر سروائیول فار دا فیٹسٹ کا اصول ہے, اور اب یہ اسی سے دنیا چل رہی ہے. آپ جب تک
اس کی زبان میں اس کو جواب نہیں دیں گے تو وہ آپ کی بات کو کوئی بھی سمجھنے کے لیے تیار نہیں. سوشل میڈیا ہو جائے یا آپ کا پرنٹ میڈیا ہو یا بھارت کا کوئی بھی موڈ ہو، آج کا دور کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے جس قدر بھارتی میڈیا نے اور ان چینلز نے اپنے لوگوں کو گمراہ کیا، اس کی انتہا یہ دیکھیں کہ وہ اپنے لوگوں کو شمالی کوریا کی طرح یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے کراچی پہ قبضہ کر لیا، ہم نے اسلام آباد پہ قبضہ کر لیا اور لوگ اس پہ تالیاں بجا رہے ہیں. اور سارے لوگ جس طرح ذمہ داری کا مظاہرہ ہمارے میڈیا نے، میں خراج تحسین پیش کروں گا پاکستان کے پرائیویٹ میڈیا کو، سرکاری چینلز کو، کہ لوگوں کی صحیح فکری لامبندی کی، کہیں بھی ان کو ایسی بات، ایسے خوانے خواب نہیں دکھائے جس کی وجہ سے ان کو آج اس طرح پچھتاوا ہو جس طرح بھارت کا میڈیا اب لوگوں کے سامنے معذرتیں کرتا پھرتا ہے اور معافی مانگ رہا ہے. اور اس سے یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ یہ بھارت کی جو نام نہاد ڈیموکریسی ہے، جو دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا یہ ایک سٹیج ہے اداکاروں کا، یہ بالی ووڈ کا ایک سٹیج ہے. یہاں پہ لوگ اوپر سے سیڑھیوں سے اترتے ہیں اور ایک بریکنگ نیوز کو بیان کرتے ہیں، اور یوں لگتا ہے ہمیں تو صحافت کا یہ سٹائل ہی کبھی دیکھنے میں نہیں آیا کہ اس طرح لوگ چھلانگیں لگا لگا کر لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں اور آگے سے لوگ تالیاں بجا رہے ہیں. یہ کون سی ڈیموکریسی ہے؟ اور پھر جو دوسری بات جو سب سے عام ہے، جس کی وجہ سے بھارت ایکسپوز ہوا ہے، کہ تمام ممالک بھارت کے ساتھ روابط کی بڑی وجہ اس کی وہ جس طرح آپ نے آبادی کی بات کی تھی، یہ تو انسانوں کی ایک بہت بڑی منڈی ہے. اس کے ساتھ تو روزگار کا ایک بہت بڑا سلسلہ منسلک ہے، بزنس کے جو ہے نا وہ اٹیچمنٹ تھی. یہ بھی بات بری طرح ایکسپوز ہوگی. جو ٹرمپ کی گفتگو آپ نے سنی، اس نے کہا ہے کہ یہ تو بھارت تو تجارتی جو WTO کے اصولوں کے اوپر ہی پوری طرح اتر رہا ہے. یہ تو ایک ایسا ملک ہے جو صرف کھانے اور لینے کے چکروں میں ہے، اور دوسری طرف وہ جو موقف سامنے آیا اس کی وجہ سے آج 3 بڑی سپر پاورز آپ دیکھتے ہیں جو پاکستان کی سراؤنڈنگ میں ہیں، یا اس میں چائنا کو لے لیں، رشیا کو لے لیں اور اس کو امریکہ کو لے لیں. تینوں سپر پاورز آج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہیں، اور یہ بھارت آج دنیا کے سامنے بالکل اپنی اسی میڈیا اور انہی پالیسیوں کی وجہ سے آئسولیٹ ہو کے منہ چھپاتا پھر رہا ہے. اندرون خانہ جس طرح یہاں بات ہوئی، اس کی جتنی بھی جماعتیں ہیں، وہ پولیٹیکل جماعتیں، وہ انڈین نیشنل کانگریس ہو یا دیگر جماعتیں ہوں، سب کی سب نے اب وہ تو کھل کے بھارت سے یہ اس کی موجی سے پوچھ رہے ہیں کہ اب ان سوالوں کا عوام کو جواب دو. اگر آپ نے انڈیا کے اندر رہنا ہے تو یہ کوئی ووٹ لینے کی یا ووٹ اکٹھے کرنے کی بات نہیں ہے، یہ ایک ملک کے سروائیول کی بات پیدا ہو رہی ہے کہ اب صحیح ہے، بالکل صحیح. آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں اس میں وانی صاحب آپ کو شامل کروں گا. اگر ہم انڈین میڈیا کا تھوڑا سا جائزہ لیں تو ارنگوزمانی کا جو یوٹیوب چینل ہے ریپبلک کا، میں دیکھ رہا تھا کہ اس کا 24 گھنٹے کے اندر 1 لاکھ سے بھی کم، یعنی 1 ارب اور 40 کروڑ کی آبادی ہے، کروڑوں لوگوں کے پاس انٹرنیٹ ہے، تو 1 لاکھ سے بھی کم ویوز تھے. جبکہ اس کے مقابل جو رویش کمار ہے، جس کو انہوں نے بالکل دیوار کے ساتھ لگایا، جو سچ بولتا ہے اور جو حقیقت ان کو دکھاتا ہے، اس کے 2 ملین سے بھی زیادہ ویوز تھے کچھ ہی گھنٹے کے اندر. کس قدر اب جو ایک انفارمیشن آپریشن انہوں نے اپنی عوام پہ لاگو کیا، اور خاص طور پہ مقبوضہ کشمیر میں پہلگام کے بعد انہوں نے اس کو آپریشنلائز کیا، کس قدر کشمیریوں نے بھی اس کو بیک فائر کرایا، اور انڈیا کے عوام بھی جو ہے وہ اب اس کو بالکل پذیرائی نہیں دے رہے. دیکھیں جو 10ویں کے بعد جو پہلگام کا واقعہ ہوتا ہے تو پہلے تو وہ سارا میڈیا جو ہے کشمیر جاتا ہے، وہاں لوگوں سے پوچھتا ہے کہ آپ پاکستان کے خلاف بولے، کوئی بات کرے. وہاں کوئی اس میں انوالومنٹ کسی کی نہیں ہوئی اور نہ کسی نے بات کی. تو دوسری بات گوسوامی کی بات کر رہے، اس کا جھوٹ تو فریب تو سب کو عیاں ہو گیا. وہاں پر دیکھیں نا، اب اس چینل کو ہی نہیں دیکھ رہا ہے کوئی. آپ نے جس طرح بات کی کہ اس کی ویورشپ کتنی کم ہوئی، پہلے اس کی ویورشپ کتنی تھی، جس طرح وہ چیختا تھا، بولتا تھا، پورے انڈیا میں آواز جاتی تھی، ہم نے یہ بھی حاصل کیا، یہاں پر بھی فتح حاصل کی، وہاں پر بھی فتح حاصل کی. تو اس کی جو ویورشپ ہے اسی وجہ سے کم ہوئے ہے کہ وہ جھوٹ پھیلانے کی وجہ سے. جو وہ انڈیا کا میڈیا اب جھوٹ پھیلا رہا ہے، انڈیا میں پھیلا رہا تھا، اب لوگ ان چینلوں کو نہیں دیکھتے. اب جیسے روی کمار کی بات کی، وہ سچ دکھاتے، سچ بات کرتے ہیں، تو ان کی ویورشپ بھی بڑی ہے. اور جو چینل
जो भी सच दिखाते हैं वो तो उनकी व्यूअरशिप कुदरती तौर पे बढ़ जाएगी। अब इंडिया ने जो वहाँ पर किया है, मिसाल के तौर पे वहाँ के कश्मीरियों ने बड़ा सख्त जवाब दिया है, बहुत सख्त जवाब दिया, और इंडिया वालों ने भी जो है, और इनके ट्रैप में नहीं आए कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात करें, कोई नहीं आया। कोई आपने देखा सोशल मीडिया पे सिंगल भी नहीं आया। सब ने कहा आप दूसरी बात करें, आप ये ना कोई पंडित आया, ना कोई सिख आया, ना कोई डोगरा आया, ना कोई नहीं आया। सब जो है इसके हक में पाकिस्तान के खिलाफ कोई नहीं बोला, ना कोई बात की उन्होंने। सिर्फ इंडिया को कहा कि आप वाकई चीज़ें देखें, कश्मीर में जो जुल्म हो रहा है वो दिखाया ना। वो इंडिया मीडिया सच दिखाने के लिए नहीं होता है, सिर्फ झूठ। अब इंडिया की मोदी की इतनी खफत हो गई है, अब वो फिर इसको यूज़ करना चाहता है मीडिया को, मगर पूरी दुनिया को भी पता है इंडिया मीडिया का ये कितना झूठ बोलता है, और अब भी आवाम को भी उनकी पता है कि ये कितना झूठ बोलता है, और अब अगर उसने दोबारा कुछ किया तो उसको फिर मूंग की खानी पड़ेगी। ठीक है, वो कहते हैं कहानी थी कि शेर आया शेर आया शेर आया। इंडियन मीडिया ने इस कदर इस चीज़ को अब लोन साहब जो है वो कह दिया है, ड्रम बीट कर दिया है। अब कोई यकीन रह गया है इंडियन मीडिया का? जैसे आए रोज़ ये कहते हैं कि जी कल जंग छिड़ने वाली है, परसों जंग छिड़ने वाली है, तैयारी हो गई है, हमने ये कर दिया LOC के ऊपर। इंडियन आर्मी आके खुद कहती है भाई ऐसा कुछ नहीं हुआ। हिंदुस्तान का जो इस वक्त बेड़ा गर्क हुआ है, बैनुल अक़वामी सतह पे भी अगर आप देखें जो उसकी साख मुतासिर है, जो अमेज तबाह है, उसमें सबसे बड़ा गोदी मीडिया का जो गैर ज़िम्मेदाराना किरदार है। और अब यकीन करने के लिए दुनिया में कोई भी तैयार नहीं है। हिंदुस्तान का जो मीडिया है, जाली खबरें, प्रोपगंडा, और ये सहाफ़त नहीं है बल्कि ये सहाफ़त के साथ ज़्यादती है, पेशेवराना सलाहियतों से ये दूर हैं। अब हिंदुस्तान हक़ाइक़ को जान गया है। जिस तरह से गोदी मीडिया ये सारा कुछ सियासी फ़ायदे के लिए, मोदी को सपोर्ट करने के लिए कर रहा था, और ये एक्सपोज हो गए सारे। अब अर्नाब गोस्वामी हो या जो भी इनके जो नाम नहाद तजिया निगार है, अब वो मुंह छुपाए फिर रहे हैं, अब वो माफिया मांग रहे हैं। इन्होंने झूठ का सहारा लिया आज तक, इन्होंने प्रोपगंडा किया आज तक, इन्होंने जाली खबरें चलाई आज तक। कभी जो नेशनल इश्यूज थे, जो सोशल इश्यूज थे, उनको कभी भी डिस्कस नहीं किया। हत्ता की सूरत हाल यहाँ तक पहुंची है कि राजदीप देसाई जो इनका है, उसने कल ट्वीट करके LOC पे फायरिंग के हवाले से, बाद में वो ट्वीट उसे डिलीट करना पड़ गई जब इंडियन फौज ने ये बयान दिया। उससे तो उस चीज की अहमियत खत्म नहीं होगी जहां इसके दहशतगर्दी के चर्चे अब कनाडा में है, अब अमेरिका में है। ये दूसरों पे इल्जाम लगाए, ये दूसरों पे प्रोपगंडा करे। बिल्कुल सही, क्योंकि ये घटिया जो तर्ज-ए-अमल है उसका है, वो एक्सपोज हो गया। बिल्कुल ठीक है। आपको वाइंड अप जी, मुझे शुक्रिया अदा करना अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। आज के प्रोग्राम के हवाले से रिपोर्ट, शॉर्ट, तज्ज़िया, तबसरा आपने मुलाहिज़ा किया। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।